वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम बात क्या है में आपका मेज़बान अल्ताफ साहब आपके साथ हाजिर है। बात हम कर रहे हैं आज तलाक के बढ़ती हुई रुझानात पर और घरेलू तशद्दुद, इसकी वजूहात क्या है, मिजाज के अंदर ये तब्दीली कहाँ से दर आई है। हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है हमारे एजाज ने। आप माहिर नफ्सियात हैं, PhD स्कॉलर हैं। उनके साथ मुफ्ती इस्माइल रेहान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप इस्लामिक स्कॉलर हैं। तो हम हमारे एजाज साहिबा से पूछते हैं कि नफ्सियाती मामलात ऐसे कौन से हैं जो मिजाज के अंदर तब्दीली की वजूहात बन रहे हैं और शादी जैसे इस अच्छे बंधन को तोड़ने का बायस बन रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। आज हम जिस अहम मौजू पे बात कर रहे हैं ये ना सिर्फ हमारे माशरती निज़ाम को बहुत नुकसान पहुंचा रहे हैं बल्कि कहीं ना कहीं हमारे ख़ानदानी निज़ाम पे भी इसके बहुत बुरे असरात जो हैं वो मुरतब हो रहे हैं। माशरे में तलाक और तशद्दुद के बढ़ते हुए रुझानात में मैं इन दोनों अनासर के ऊपर थोड़ा सा अलग करके बात करूंगी। सोचने और समझने की बात यह है कि आया जो तलाक का मसला है इसमें कोई एक फ़र्द जो है वो इसका जो है उसमें मुर्द इल्ज़ाम हम उसको ठहरा सकते हैं, या कुछ ऐसे माशरती पहलू और माशरती मसाइल हैं जो कि जिनके नतीजे के तौर पे माशरे में तलाक का जो रुझान है वो बढ़ता चला जा रहा है। नफ्सियात के मुताबिक कोई भी इंसानी रवैया या कोई भी माशरती रवैया जो है वो रातों रात ना तो तख्लीक होता है और ना ही उसको तब्दील किया जा सकता है। इससे हमें ये पता चलता है कि जिन मसाइल का सामना हम आज कर रहे हैं और आज के दौर में हम उसको फेस कर रहे हैं, इसकी बुनियाद आज से कई साल पहले और कई नस्लें पहले रखी जा चुकी थी। बहरहाल माशरे में बहुत से ऐसे मसाइल हैं कि जिनसे हम कतई नज़र होके नज़र बचा के गुजरना आसान समझते हैं, क्योंकि शायद उनको एड्रेस करना और उनको फेस करना जो है वो उस कदर उतना आसान नहीं है। इस समय मैं बात करूंगी कि बुनियादी तौर पे हम अपने माशरे में देखते हैं कि जल्दबाजी और शिद्दत पसंदी जो है वो हमारी तबीयत का कहीं ना कहीं हिस्सा बन चुकी है। हम चाहे बात करें सड़क पे जाती हुई ट्रैफिक की और लाइन कतार में खड़े हुए अफराद की, तो वहाँ पे भी आपको जल्दबाजी और शिद्दत पसंदी ही नज़र आती है। शादी करते हुए या कोई भी ज़िंदगी का एक बड़ा फ़ैसला लेते हुए क्लैरिटी ऑफ माइंड होना और एक क्लियर पर्सपेक्टिव का होना बहुत ज़रूरी है। मैं अगर अपनी ज़िंदगी से मुतल्लिक़ या अपने ख़ानदान से मुतल्लिक़ कोई भी फ़ैसला करने जा रही हूँ और मुझे ये पता ही नहीं है कि वो करने का मकसद क्या है, मैं महज वो इसलिए कर रही हूँ कि मेरे आसपास मौजूद दबाव बहुत ज़्यादा है, मैं हैसियत वालिद या वालदा में ये देखती हूँ कि मेरे बच्चों की उम्र हो गई है या उनकी तालीम मुकम्मल हो गई है, तो इसका मतलब ये है कि जिस इमारत की बुनियाद टेढ़ी रखी गई, इस बात के इम्कानात बहुत कम हैं कि वो इमारत सीधी खड़ी होगी। अब अगर हम इंसानी रवैये की बात करें तो इंसानी रवैया जो है उसकी बुनियाद कहीं ना कहीं बचपन में रखी जाती है। अब जब मेरे पास लोग अपने मसाइल लेके आते हैं, चाहे वो उनके अपने ज़ाती जो हैं मैरिटल काउंसलिंग के लिए वो आ रहे हों और वो मसाइल हों, या वो अपने बच्चों को लेके आ रहे हों, एक जुमला जो सुन के मुझे वाकई में बहुत अफसोस होता है वो ये है कि जब ये बड़ा होगा तो ठीक हो जाएगा। अब नफ्सियात और रिसर्च हमें ये बताती है कि जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती चली जाती है, इंसान के रवैये, इंसान की आदत और ज़्यादा पुख्ता होती चली जाती है। शादी करते हुए इस बात को मद्देनज़र रखना कि जिस इंसान की शादी होने जा रही है, आया वो उसके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी मौजूद है या नहीं है, वो उस ज़िम्मेदारी को उठाने के लिए ज़हनी तौर पे और नफ्सियाती तौर पे तैयार भी है और उसकी आमादगी है या वो भी नहीं है। ज़िम्मेदारी के साथ साथ ज़िम्मेदारी के मामले पे देखते हुए हमें इस बात का भी एहसास करना है कि जो मर्द आज शौहर बन रहा है वो हमेशा शौहर नहीं रहेगा, और जो औरत आज बीवी के रुतबे पे जा रही है उसने हमेशा सिर्फ बीवी नहीं रहना, उन्होंने आपके बच्चे के लिए बाप और बच्चे की माँ भी बनना है। दूर अंदेशी की कमी जो है हमारे माशरे में, मुझे वो भी बहुत ज़्यादा नज़र आती है कि हम बड़े वक्ती से तौर पे चंद एक मसाइल को हल करने के आपने कहा कि हमारी बायसियत कौम एक आदत बन गई है कि हम जल्दबाज हैं और हर काम में जल्दी और शिद्दत चाहते हैं। बात को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। मैं चाहता हूं कि मुफ्ती इस्माइल साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाइन पर, तो इस्लामी नुक्ता निगाह इस पर ज़रा वाज़े करें कि शादी और तलाक के मामलात में ये कितना अहम मौजू है इस्लाम की नज़र में, और इसमें इस्लाम में कौन से मामलात ऐसे हैं जिसमें जाके तो तलाक हो जानी चाहिए, सेपरेशन कर लेनी चाहिए, और आज के दिन के अंदर जो बढ़ती वजूहात हैं वहाँ पे भी थोड़ा सा इसको रिलेट कीजिए।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الطاف صاحب بہت شکریہ، آپ نے اس اہم موضوع پر گفتگو کے لیے مجھے موقع دیا. اب بہت سی باتیں میں سن رہا ہوں ہو چکی ہیں. سب سے پہلے تمہیدی طور پر میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ نکاح جس طرح ہمارے معاشرے میں دوسرے بہت سے عقود عقد ہوتے ہیں، نکاح بھی ان جیسا ایک عقد ہے، لیکن یہ تمام عقود سے ہٹ کر بہت اہم ہے اور بہت پائیدار ہے. اور اس کی پائیداری اور اہمیت کا اندازہ یہاں سے لگا لیجیے کہ آج ہم دوسرے عقود کے ٹوٹنے پر اس طرح پروگرام نہیں کرتے جس طرح اس کے ٹوٹنے پر آج ہم کر رہے ہیں. اب ہم اس کو اسلامی نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم نے کہا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا. اللہ نے جب انسان کو پیدا کیا اور اس کی عزت تکریم اور شرف کا جو چیزیں اس کو عنایت تھیں، ان میں سے نکاح کو بھی انسان کے شرف کی ایک چیز بنا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر واضح طور پر فرماتے ہیں کہ نکاح من سنتی غالباً سنتی فلیس منی. نکاح میری سنت ہے، جو میری سنت سے منہ موڑے گا وہ مجھ سے نہیں. لیکن یہاں کیا کبھی ہم نے سمجھا ہے کہ کیا نکاح کر لینا ہی رسول اللہ کی سنت ہے، یا نکاح کو اس طریقے سے نبھانا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبھایا ہے یہ سنت ہے؟ تو یہ جو نبھانے کی تعلیمات ہیں اس سے ہم بہت دور ہیں. اسی طرح جس وقت اللہ تعالیٰ میزان قائم کریں گے، حقوق العباد کی باری آئے گی، ماں باپ کے حقوق نہیں پوچھے جائیں گے، سب سے پہلے میاں بیوی کے حقوق آپس میں جانتے جائیں گے کہ کس قدر پورے اترے ہیں. یہ دوبارہ سے دہرائیے کہ بڑا اہم نقطہ ہے یہ آپ کہ جس وقت میزان اللہ تعالیٰ قائم کریں گے اور انسان کے نامہ مال تولنا شروع ہوں گے، سب سے پہلے میاں بیوی کے آپس میں حقوق تولے جائیں گے کہ یہ آپس میں کس قدر اچھے تھے، کیا انہوں نے آپس میں حقوق پورے کیے. اور اسی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کے موقع پر جو 5 آیتیں خطبہ کے طور پر ارشاد فرماتے تھے، ان میں اتقو کا لفظ تھا. اتقو، اللہ سے ڈرو، یعنی اللہ سے ڈرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات کرو. میں بلکہ یہاں تک کہا کرتا ہوں کہ آپ کبھی اسلام 360 ایپ کھولیے، اس کے اوپر اوصیکم یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں تمہیں وصیت کرتا ہوں. وہ کبھی لفظ سرچ کر کے دیکھیے کہ اس کے تحت کتنی ایسی احادیث آتی ہیں جن کا تعلق صرف اور صرف نکاح سے ہے اور نکاح کے معاملات سے ہے. لہٰذا جب نکاح اس قدر اہم چیز ہے تو اس کو توڑنا بھی اسی قدر ناپسند ہے. حدیث کے اندر اس کو کہا گیا ابغض الحلال، یعنی اللہ نے جن چیزوں کو بنا تو دیا لیکن ان کو سب سے زیادہ ناپسند کیا، ان میں سے ایک طلاق ہے. تو اس کا توڑنا کس قدر برا ہے. یعنی اس کے توڑنے کا طریقہ دیکھیے کہ شریعت ہمیں کیا سکھاتی ہے. سورۃ النساء دیکھیں، سورۃ البقرہ دیکھیں، احادیث دیکھیں، سب سے اچھا طریقہ جو طلاق دینے کا ہے وہ طلاق سنت ہے. اس کے اندر بھی عورت کو 3 مہینے تک انتظار کروایا جاتا ہے. 1 مہینے میں 1 طلاق دی، لیکن اس دوران میں میاں بیوی والا تعلق قائم نہیں ہوا. اور پھر بھی جس قدر اس کے لیے ہمت چاہیے، جس قدر وہ فیصلے کی معاملہ فہمی چاہیے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ وقت دیتے ہیں کہ سوچو تم نے غصے میں جذباتیت میں جو فیصلہ لے لیا ہے، کیا یہ ابھی لینا چاہیے تھا؟ پھر دوسرا ماہ، پھر تیسرا ماہ، حتیٰ کہ قرآن کریم میں اصول بیان کر دیا امساک بمعروف او تسریح باحسان، یا تو اچھے طریقے سے روک لو یا اچھے طریقے سے رخصت کر دو. جس وقت عورت کی طلاق ہو جاتی ہے تو وہ اپنی عدت کے 3 ماہ بھی اسی شوہر کے پاس رہتی ہے تاکہ اس کا خرچ وغیرہ بھی وہ اٹھائے، اور اس دوران میں اگر رجوع کا خیال پیدا ہو جائے تو رجوع بھی آسانی سے ہو جائے. تو یہ اس قدر اہم معاملہ ہے. اچھے طریقے سے رخصتی کی بات کی یا پھر اچھے طریقے سے منا لینے کی بات کی ہے، لیکن ہمارے ہاں جب رخصتی ہوتی ہے، سپریشن ہوتی ہے، میں سپریشن کو رخصتی کہہ رہا ہوں، ایک دوسرے سے رخصت ہوتے ہیں تو اس کے بعد الزامات کی بوچھاڑ ایک دوسرے پر کر دی جاتی ہے اور ان کا جو سوشل فیم ہوتا ہے یا ان کی ریپوٹیشن ہوتی ہے اس کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے دونوں جانب سے. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ یعنی ان تمام مسائل کی بنیادی وجہ یہ ہے ہم مذہبی تعلیمات سے دور ہیں. میں الطاف صاحب آپ سے صرف ایک چیز عرض کروں گا. لاسٹ ایئر لاہور ہائی کورٹ کے اندر 10 دنوں میں 500 کیسز آتے ہیں طلاق اور خلا کے. آپ ذرا اندازہ کریے کہ ایک شادی کے اوپر کس قدر خرچ آتا ہے. کم از کم ایک میڈیوکر فیملی بھی 20 سے 30 لاکھ لگاتی ہے. سوال یہ ہے کہ اگر ان 10 دنوں میں 500 کیسز آ رہے ہیں تو ان 500 شادیوں پر پیسہ کتنا لگا ہے؟ کیا ہم نے اپنے پیسوں کا تھوڑا سا حصہ بھی اس انویسٹمنٹ پر لگایا ہے کہ ہم اپنے بچے کی شادی کرنے جا رہے ہیں تو ان کی ڈیولپمنٹ ہو جائے؟ شادی کس قدر اہم معاملہ ہے. نہ ہمارے یونیورسٹی لیول پر اس کو دیکھا جاتا ہے، نہ مدرسہ جامعات لیول پر دیکھا جاتا ہے. مدرسہ میں دیکھا ضرور جاتا ہے لیکن اس کے اندر بھی سیکٹیرینزم ہے،
मसले की मुनाफरत है। मुफ्ती साहब, आप जिस कह तरह रहे हैं इसको कि समझा- कमोबेश 30 लाख रुपए एक लोअर मिडिल क्लास की फैमिली भी शादी पर आसानी से खर्च कर देती है, लेकिन बेटे और बेटी की शादी के हवाले से तरबियत पर 1 रुपया लगाना वो मुनासिब नहीं समझते। मैं दोबारा से हमारे इजाज साहबा से बात करना चाहता हूं कि कौन से ऐसे अवामिल आए हैं हमारी सोसाइटी के अंदर या पूरी दुनिया के अंदर, जैसे एकदम से दुनिया चेंज हुई है, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं, तो मीडिया, सोशल मीडिया या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स, क्या ये अनासिर भी कहीं जिम्मेदार तो नहीं है? जी बिल्कुल, ये अनासर जो हैं ये बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। इंसानी जहन जो है वो बुनियादी तौर पे क्या चीज़ जो है वो हकीकत पे मबनी है और कौन सी चीज़ जो है वो हकीकत पे मबनी नहीं है, वो उसके बीच में फ़र्क करने से कासिर होता है जब तक कि इंसान शऊरी कोशिश ना करे। अब शऊरी कोशिश कितने लोग करते हैं, क्योंकि जैसे अभी मुफ्ती साहब ने भी बड़ा ठीक जो है वर्ड्स किया कि हमारे यहाँ कोई एकेडमी, कोई दरसगाह ना तो जज्बात का इजहार सिखाने के लिए मौजूद है और ना ही शादी के मामलात से मुतल्लिक तरबियत के लिए मौजूद है। तो इंसानी जहन एक वक्त था जब बच्चे की तरबियत बहुत आसान थी, अब उसमें माँ बाप और ख़ानदान नहीं सिर्फ शामिल रहा, अब हमारा मीडिया, सोशल मीडिया, बच्चे के हाथ में हमने जो डिवाइस पकड़ा दी है उसके ऊपर जो कंटेंट क्रिएटर है उसमें बहुत बहुत अच्छे और कंटेंट क्रिएटर और बहुत काबिल कंटेंट क्रिएटर्स भी मौजूद हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद उन कंटेंट क्रिएटर्स की भी मौजूद है जिनके पास ना तो तालीम है, ना ही इल्म है और ना ही कोई हुनर मौजूद है। अब जब बच्चा वो देखता है कंटेंट, और ना सिर्फ बच्चा बल्कि जब बड़ा हो के भी, जब शादी की उम्र को पहुंचने के बाद भी वो देखता है, तो कहीं ना कहीं इंसानी जहन अपने हालात का मवाजना दूसरों के हालात के साथ करता है। बल्कि एक बड़ा मशहूर वाक़या हुआ पिछले दिनों, आप सब जानते होंगे, 2 यूट्यूबर मियां और बीवी थे और उनकी बेटी भी थी, तो वो खासे मजहबी थे। पहले बीवी पर्दा करती थी, प्रॉपर निकाब के अंदर, वेल के अंदर होती थी। आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर इख्तलाफात ऐसे बढ़े कि वो दोनों सेपरेट हो गए और उनकी मोहब्बत और उनके प्यार के ऊपर लोग बड़े फरेफ्ता होते थे, बड़ी मिसालें दी जाती थी, लेकिन उनके दरमियान सेपरेशन हो गई। इसी तरह एक और टिकटॉकर और यूट्यूबर, वो दुबई में आजकल रहती हैं, वो बड़ा लाइमलाइट पर रही, वो भी मुकम्मल पर्दे के अंदर और वेल के अंदर मौजूद थी और उन्होंने टिकटॉक पे लाइव आना शुरू किया और उसके बाद उनके मियाँ ने ही उनको सपोर्ट किया, उन्होंने अपने मियाँ को छोड़कर किसी और से शादी कर ली। तो कहीं ना कहीं तो हमारा मीडिया भी इसका जिम्मेदार बन रहा है। देखिए, ये जो एहसास जिम्मेदारी है कि अगर मैं एक जगह पे बैठी हूँ और मैं कोई बात कर रही हूँ, तो इसमें बड़ा ज़रूरी है कि अगर कोई मुझसे मशवरा लेने आता है तो मैं उसमें सबसे पहले ये बात मद्देनज़र रखूँ कि आया मैं एक मुनासिब शख्स हूँ, मेरे पास वो मुतल्लिका मालूमात और वो इल्म वो मौजूद है, तो फिर मैं उसका मशवरा दूँ। एक जो बड़ा ही अफसोसनाक रवैया मैं आजकल नोट करती हूँ कि मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे ख़वातीन के ख़ास तौर पे बहुत सारे ऐसे ग्रुप बने हुए हैं जहाँ पे बहुत सारी ख़वातीन मिलके अपने घरेलू मसाइल को ना सिर्फ हर इंतहा तक जाके और बहुत तफसील के साथ बयान करती हैं, बल्कि वहाँ पे उसके मशवरे भी दिए जाते हैं और इस बात के कतई नज़र कि वो मशवरा किसी की ज़िंदगी में किस किस्म के मसाइल पैदा कर सकता है और आया वो मशवरा दुरुस्त है या नहीं है, वो देने वाले की बड़ी महदूद सी मालूमात के ऊपर जो है वो बेस करता है, लेकिन उस मशवरे को ना सिर्फ सुना जाता है अपनी। अच्छा डॉक्टर साहब, अपार्ट फ्रॉम द जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, इसमें कोई मेल फीमेल की डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर रहे। जैसे आपने कहा कि खातीन के ग्रुप बने हुए हैं, मोस्टली ये होता है हमारे यहाँ जो सोसाइटी में रिवाज है कि मर्द काम करता है, वो जॉब करता है, बिजनेस करता है, और खातीन जो है वो अमूमी तौर पर घरों में वो रहती हैं, घर के काम करती हैं। अगर उनके घर में इकोनॉमिकल सूरत हाल अच्छी है, क्राइसिस नहीं है, तो ज़्यादातर वो फ्री रहती हैं और उनके पास आजकल गैजेट्स भी हैं, इंटरनेट भी, और उसको यूज़ भी करती हैं। तो अपने फारिग वक्त को वो ग्रुप्स के अंदर स्पेंड करती हैं और फेसबुक के ऊपर स्पेंड करती हैं जहाँ पे इस तरह की डिस्कशंस चलती रहती हैं। तो क्या आप समझती हैं कि एक बड़ी डिस्कशन जो है इस तरह की, जहाँ पे एक ऐसा बंदा जिसकी माली हालत बहुत अच्छी है, वो किसी ऐसे बंदे को अपनी जिंदगी बता रहा है, अपनी लाइफ स्टोरी बता रहा है कि मैं सुबह से शाम तक ये रूटीन मेरी रहती है, और दूसरा बंदा जो इकोनॉमिकल क्राइसिस का शिकार है, जिनके घर की इकोनॉमिकल कंडीशन अच्छी नहीं है, क्या वो मायूसी का शिकार नहीं होगा? बिल्कुल जी, इसमें मायूसी का आंसर देखने में आता है। मैं अक्सर जब मैं जाती हूँ और क्या वो डिमांड नहीं करेगा अपने पार्टनर से कि मुझे भी वो सहूलियत या वैसे ही लाइफस्टाइल चाहिए? बिल्कुल बिल्कुल, आपकी बात 100% दुरुस्त है और मैं फिर वापस अपनी उस बात की तरफ जाऊंगी जहाँ पे मैंने तरबियत के अमल की बात की थी कि तरबियत का जो अमल है वो इंतहाई अहम है,
شادی کا فیصلہ کرتے ہوئے یہ دیکھنا کہ آیا جس کی ہم شادی کر رہے ہیں وہ صحیح اور غلط میں تمیز کرنے کے ابھی قابل ہوا بھی ہے کہ نہیں ہوا. یہ واحد ایک ایسا ادارہ ہے شادی کا جہاں پہ ہم پہلے عمل کرتے ہیں, پہلے ہم اس کے اندر جو ہے وہ پلنج کر دیتے ہیں, اس کے بعد ہم تربیتی عمل کو کہیں نہ کہیں تصور کرنا شروع کرتے ہیں. انسانی ذہن جو ہے وہ جو دیکھتا ہے وہ جب تک اس کے شعوری کوشش نہ کی جائے. میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں بات کی تھی کہ باعث قوم ہماری ایک عادت ہے کہ ہم چیز خرید لیتے ہیں اور اس کا استعمال بعد میں سوچتے ہیں کہ اس کا کرنا کیا ہے. تو میرا خیال آپ نے بھی اسی بات کی توثیق کر دی کہ شادی کر لیتے ہیں اور اس کو گزارنا کیسے, نبھانا کیسے, وہ بعد میں سوچنا شروع کرتے ہیں. میں مفتی اسماعیل صاحب کی طرف جانا چاہتا ہوں. مفتی صاحب, اسلامک پوائنٹ آف ویو سے آج کل کے زمانے کو اور آج کل کے حالات کو دیکھتے ہوئے کوئی ایک ایسی بات جو آپ کہنا چاہتے ہیں جنہوں نے شادی کر رکھی ہے یا پھر شادی کرنے جا رہے ہیں کہ کیسے بہترین طریقے سے اس رشتوں کو نبھایا جا سکتا ہے؟ جی الطاف صاحب, میں اس پر بھی بات کرتا ہوں, لیکن ابھی جو آپ ڈسکشن کر رہے ہیں میم نے بہت اچھی بات کی. کچھ چیزیں پری نکاح ہوتی ہیں, ان میں سب سے ضروری ہے کفو. قرآن کریم نے, شریعت نے اس کو کاف فے واو کے نام سے, کفو برابری کے نام سے, کمپیٹیبلٹی کفو کے نام سے, کمپیٹیبلٹی. یس, اب اس کی بہت سی تشریحات ہیں, لیکن اصل میں اس کی تشریح جو ہے وہ انداز فکر اور مزاج کا ملنا ہے. قرآن کریم میں اس کو پتہ کیا کیا ہے, وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. مودت ودود سے نکلا ہوا لفظ ہے. ودود اللہ کریم کا نام ہے, محبت کرنے والا. مودت کا یہ مطلب ہے کہ جس وقت میاں کا بیوی کا مزاج مل جائے تو بیوی کبھی بھی یہ کمپیئر نہیں کرتی کہ میرے میاں کا رنگ کالا ہے, اس کے میاں کا سفید ہے, میرے میاں کی آمدن کم ہے, اس کے میاں کی زیادہ ہے. اور یہ مودت اس وقت آتی ہے جب آپ کا کفر مل جاتا ہے. ہمارے ہاں کفر دیکھا جاتا ہے کہ ہماری زمین ہے تو ان کی بھی زمین ہے, ہم سید ہیں وہ سید ہیں, ہماری یہ ذات ہے ان کی بھی یہی ذات ہے, میرے ابا فلاں کے دوست ہیں, ہمارا رشتہ ہونا ہی ہونا ہے ادھر. یہ کفر جس وقت ہم نہیں دیکھتے تو اس وقت یہ والے مسائل زیادہ آتے ہیں. نمبر 2, اس پر ایک سادہ سا جو ہم اکثر اپنی ٹریننگز میں بات کیا کرتے ہیں, شادی جنہوں نے کرنی ہے اور جنہوں نے کر لی ہے, ایک چیز سیکھ لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مجلس میں پوچھا گیا, یا رسول اللہ کامیابی چاہتا ہوں مطلقاً کسی بھی فیلڈ میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 لفظ ارشاد فرمائے, لا تغضب, کبھی غصہ نہ کیجیے گا. پھر پوچھا یا رسول اللہ اور کچھ, آپ نے فرمایا لا تغضب, غصہ نہ کیجیے گا. پھر پوچھا گیا, آپ نے فرمایا لا تغضب, کبھی غصہ نہ کرنا. یہ اس طرح کا ایک کیمیائی فارمولہ ہے کہ اگر اس پر عمل درآمد ہو جائے تو ہمارے بہت سے گھر, بہت سے معاملات ایک اچھے وے میں حسن و سلوک کی طرف چل نکلتے ہیں. میرے خیال میں, میرے پاس تو اس پر اس حدیث سے بہتر کوئی دوسرا بہت خوبصورت بات کی, بہترین بات کی. اور دوبارہ سے سن لیجئے کہ رشتوں کو نبھانے کے لیے کسی بھی قسم کا رشتہ ہو, شادی تو ایک بہت بڑا بندھن ہے, کسی بھی قسم کا رشتہ ہو تو اس کو نبھانے کے لیے بہترین نسخہ یہ ہے کہ غصہ نہ کیجیے. میں جانا چاہتا ہوں عبد الماجد چودھری صاحب کی طرف. آپ کے پاس جب کلائنٹ آتے ہیں, جب وہ کیس فائل کرتے ہیں ڈیورس کا, تو آپ کو وہ سارا کچا چٹا کھول کے بتاتے ہیں, کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر اور وکیل, ان سے کوئی آپ بات چھپا نہیں سکتے, آپ ان سے پیٹ چھپا نہیں سکتے. تو آپ کے پاس جو جینوئن ایشوز آتے ہیں دونوں پارٹیوں کے, تو وہ کون سے ہوتے ہیں؟ دیکھیں, اس کائنات کے اندر سب سے پہلا جو رشتہ وجود میں آیا وہ میاں بیوی کا تھا. حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا کے اوپر وہ آئے تو سب سے پہلا جو رشتہ بنا وہ ماں باپ کا نہیں تھا, وہ ایک شوہر اور بیوی کا تھا. اس سے پھر کائنات کا آغاز ہوتا ہے. اب بات یہ ہے کہ جب میاں بیوی کے رشتے میں سکون نہیں رہتا اور جو وجہ تخلیق ہے اس رشتے کی وہ ایک دوسرے سے سکون اور راحت کا ملنا ہے. اب جب میاں بیوی کے رشتے کے اندر سکون اور اطمینان اور راحت ہی نہیں رہے گی تو پھر باقی سارے معاملات جو ہیں وہ وہاں سے وہ انیشیٹ ہو جائیں گے. اب بات یہ ہمارا ایک رویہ ہے خاندانی, جو بدقسمتی کے ساتھ ہمارے اس خطے کا رویہ ہے, وہ یہ ہے کہ میاں بیوی کے تعلق میں خاندان کے دیگر لوگوں کی بے جا مداخلت. اب ہوتا یہ ہے کہ میاں بیوی کو جب ہم ان کے معاملات کو دیکھتے ہیں تو ایک کثیر تعداد ہمیں نظر آتی ہے کہ ان کے ذاتی زندگیوں کے اندر لوگوں کے معاملات کی انٹرفیئرنس. عبد الماجد چودھری صاحب, میں اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں. ہمارے یہاں چونکہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, مشترکہ خاندانی نظام ہمارے بر صغیر میں چلتا آ رہا ہے, ہندوستان میں, پاکستان میں, تو یہاں پر یہ پہلے بھی میں نے بات کی تھی کہ یہاں پر لڑکے اور لڑکی کا خاندان ان دونوں کے رشتوں کے اوپر اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے, اور بعض اوقات لڑکا اور لڑکی سیپریشن نہیں چاہ رہے ہوتے لیکن خاندان چاہ رہے ہوتے ہیں.
جی بالکل یہ ایسا ہی ہے. اب دیکھیں بے جا مداخلت اب ہوتا یہ ہے کہ ایک لڑکی کی شادی ہوگی, اس کو بیاہ کر کے آپ نے بھیج دیا کسی دوسرے کے گھر میں. اب خاص طور پہ مائیں جو ہیں بہت معذرت کے ساتھ ان کی بہت جا مداخلت ہوتی ہے. وہ کیا کرتی ہیں, وہ فون کر کے پوچھیں گی ہاں جی آپ کیا کر رہی ہو, اچھا کھانا بنا رہی ہو, کھانا باہر سے آرڈر کر دینا تھا, اچھا تم کیا کر رہی ہو, بچے نہلا رہی ہو, کام والی کیوں نہیں آئی, اچھا تم نے اپنے میاں کے جو ہے وہ کپڑے استری کر دیے, تمہیں کیا ضرورت ہے, لانڈری پہ کیوں نہیں بھیجے. اب یہ جو بے جا مداخلت ہے یہ کیا کرتی ہے کہ اس خاتون کو جس کو آپ نے بیاہ کے بھیج دیا ہے کسی کے گھر میں, وہ ہر وقت اس کے ذہن کے اندر خلفشوں کو جو ہے وہ جنم دے رہی ہوتی ہیں. چلیے یہیں سے بات ہم آگے بڑھائیں گے, ابھی ہمیں بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے, ہمارے ساتھ رہیے.